Salam ala Sayyidina Rasulil Kareem wa ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin wa alhamdulillahi rabbil alameen wa a'udhu billahi min shaitan rajeem bismillahi rahman rahim qad ja'akum min allahi nurun wa kitabun mubeen Allah قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أول خلق الله ما نوري إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محبوب ربنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين محبوب مدنی مادس عاشق سندس اللہ حدس سارا سائن جکھ ناہ بس بلغ الولا بے کمال ہی جیرت نکو تین نچ نورت پورت موسیٰ جلو موسیٰ نبی بے ہوش تیو کشفت جا بے جمال ہی وزبون سوڑے جمبے بجا دائے خدا خود ہن جو شان شاہد متس آئے قرآن حسنت جمی اخصال ہی آمد علی ملک و فلک سلوات جائے پہی ساری خلق مومن پڑھو آئیں ہر پلک صلی اللہ محمد والا آل محمد تخت ان کا تاج ان کا دونوں جہاں میں راج ہے ان کا یہ جن ملائک ہے ان کے سپاہی رب کے خدائی میں ان کی ہے شاہی یہ جائے گدائے ان کے سلامی فخر سب کو ان کی غلامی یہ کعبہ کی رونق ہے ان کے ہی دم سے یہ طیبہ کی زینت ہے ان کے قدم سے دان کرو دربار باری در پہ کھڑے ہیں ہم سارے بکھاری
हम तो पुराने कमियां दर के नाम लिख लो मेरे पितर मादर के नजरे करम जरा इधर हो इस साल के खस्ता पर भी नजर हो हम मंगते तुम होती है हम बनते तुम मौला है मैं ताज तेरा हर चाओ गदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हम मुजरम तो गफार है तू हम ऐबी तो सतार है तू हर एक के लिए दर तेरा खुला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तू हामी है हर बेवस का तू वाली है हर बेकस का बदकारों पर भी ऐसी अता सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह रजा के तू मुर मगस का गफार है तू हर नेक बद का हर एक के लिए दर तेरा खुला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तेरे इक मेरे मुर्ग सन तेरा नाम है मरम जख्मे जिगर तेरे नाम पे मेरी जान फिदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये तारक मुजरम आया है ये तारक मुजरम आया है और झोली खाली लाया है दे सदके रहमते आलम के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या साहिबुल जमाल या सैयदुल बशर मिन वजे कल मुनीरे लकद नवर अल कमर लायु के नुसना कमा काना कऊ बात खुदा बुजरग तुई बस किसे मुख्तसर मुझा प्यारा साईं सुने अल्लाह जल जलाल हो जे कलम पाक मा बटे अखर तवां जे अगा बयान कया इन इन जो लफ्ज़ी मुख़्तसर तर्जुमो तां बुधाए मिड़ई दुआ में सब शामिल था थियो मुंहिंजा प्यारा साईं ही जेका दुनिया है साला साईं पांजे लाकड़ी आज़मूंदे जी जाए मोकली आए कुरान शरीफ में अल्लाह साईं तो फरमाए क
قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین مجھا پیارا سائیں اللہ سائیں تو فرمائے قرآن شریف میں آیت سورت آیتوں بن قسمن جو آئیں ہکڑیوں محکمات آئیں بیوں متشابہت آئیں محکمات آیت جی اللہ سائیں پار بیان فرمائیو آئے تظاہر باطن ساگی مانا آئے متشابہت آیت جی اللہ پاک منا فرمائی آئے تہنا آیت جی مانا ہر انسان نہ کرے ہی ام محکمات آیت آئے جو لفظ بھی تجمو آئے تحقیقت جی مانا آئے تحقیق تو پانچ ہے اترو آنجو ٹائم کون دا تو مختصر آنے بتائیوں تھا جے قرآن یری وجیف مانگے برکت نصیب تھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری یہ جا آیت مپڑیا یہ محکمات آیت آئے جو لفظی ترجمات تحقیق آئیو آئے مو اللہ وطا نور آئی کتاب پدھرو ہی وڈو اکڑو زبردست بیش آئے مختصر تال میں تمہاں کے سمجھایاں تو ہنواں کے عام جے کی بی جماعت آسا نواں کے تفسیر چون دیا مانا یہی اچھی ہوا انہوں میں چھوکران شریف ہے جو انکار مونجا پیارا سائیں نور ماں مراد ہے یب نور آئے روشنی آئے نور صفاتی تا منین ہن آیت میں اللہ سائیں من اللہ فرمائیو آئے مولوی صاحب تمہاں کے بدائیو پہ تبر اکبر نالا ذاتی انجے مجھے کو بکھر کدھنے تو مانا ساگی نکرنی ہکڑو اللہ جو نالو بیو اللہ جے حبیب جو نالو ہن آیت میں اللہ چاہی من اللہ فرمائیو آئے نہ من الرحمن فرمائیو آئے نہ من ستار فرمائیو آئے نہ من الغفار فرمائیو آئے یہ سب صفاتی نالان سے اتے فرما دو تو ذاتی مجھے نور ماں پیو اچے مجھا پیارا چاہی عام نہ جو عام ترے نہ جو نیندہ نہ نشان تم مانو گھر میں ستلون دو آئے تکڑو سجا جو ٹکو پون دو آئے ٹکیٹ سرسان ہر مانو قسم کھنی نیندو تا سجو بریو کیا سجو بریو سجو تا باہر رہیو نا پر ہر مانو ٹکیٹ سرسان چوندو بابا سجو بریو ہر اللہ پاک جی ذات تا سجو ایہو گھر میں آئیو سو جرو یہ تو نبی سائیں ذات بس نہیں آئی رب جے ذات کان جیے سجا کان سو جرو خالی نہ آئے تیہ جے رب جے ذات کان جدا نہ آئے بیٹا صاحب تو فرمائے حال قربان مال قربان ادم جو گھوڑو لوٹاروں حال قربان مال قربان اج مجھو گھوڑو لوٹاروں خدا دے فقیر ہی شلا سنگا
باقی موسیٰ مانوں نہ مناسب جائی میں دھرا تھا جو لڑکا رب رسوا رسول برسوا وہ آشید کے بھولیا کن آوازن سے میرا لگا پیان ہی دنیا تانگے کرو جات وہ جو نمونو کرے اللہ سہی سے موکلوا نورانی جہت سان نبی جی ذات زمین سے موکلایا جبرائیل علیہ السلام کا سائی تا پچھن دیکھ بر جبرائیل کہ ترو زمانو تو رکھیں جبرائیل تو فرمائے تسائی 70,000 ورے آسمان میں کڑو تارو برندو ہو 70,000 ورے وری لہی ریندو ہو یو تارو آم جبرائیل 72 دفعہ کے 72 تالکھن کے 72,000 تالکھن اندازو اللہ ہی اللہ جو رسول جائے یو مو جبرائیل ڈٹھو ہو نبی سائیں تو فرمائے تا جبرائیل اے تارے میں مو نبی جو نور ہو جنے تم پیتھن ڈٹھو میں تنے آؤں قیام میں ہو جنے تو لہندے نسندو ہوئے تنے آؤں سجدے میں ہو یہ سجدو مجھے ذات نورانی جات تا رب سائے جے ذات کے 72,000 ورے کئیوا بدرگ تا فرمائن تا کے ترو زمان اڑاہو تلا مکان میں رب جے ذات وٹ رہے ہوا پو کیترو زمانو جبرو تمہیں تین لبین چھائن خیات بجو علم پڑھائے وطل پو کیترو زمانو ملکو تمہیں تین ملائکن خیات بڑھائے وطل ہکڑے بلیک کا ثوابیو کو ملائک گمران تھی گو اج تمہیں اچھا جلان ناسو تمکان مجھے چیوا پر بٹائی جب تو فرمائے تا قدر مارا کمویا بین کھٹا کھریدا اچھا جی نظر واری بینا نکری ویا آیا نا دنیا میں اکڑا جات وجہ مکان میں تیر آئی واری حلر وہ نہ آئے اج تمہائی اچھانے نصیب میں ناسود مکان میں تیویا بنا قیمت دے شہ ملیا قدر قرآن تکیا جانن بے دینے قدر قرآن دا جانن آرہا سم گئے شہر مدین قدر قرآن دا کیا جانے منجا پیارا سائیں تہائیں اچھا جلان ناسوت مکان مجھ پہتیوا ہر جیترو تہائیں اچھی قدر کلا دی اترو اللہ جل جلال وٹا سا جو قدر تھی دو قرآن جریب میں جے جائے تے قرآن جریب مقلوت دوتے رب تو فرمایا گا کتاب انزلہ مبارک جتے نبی عجیزات پہ اتے ہوتے تو فرمایا لکن من اللہ علی المومنین ارے مومنت وانگیا کیون نم عزت نم مال نم آیال نم ہر چیز نہیں پر احسان نگائی پانچوں محبوب نہیں کہ تو ہی متواتے وڑو احسان کروا
بزرگ دا فرمائن گھومدا یا فردا کف کشالا کردا آ گھومدا یا فردا کف کشالا کردا گورا وار کردا نا گورا وار کردا روپی رکھدا وار آیا تت ہزار دارا جن دا جنم جوگی بنایا ہزار تتن جو بادشاہ روپ بدلائے نور تھی اچیا تھی فائدہ وٹی کون سگوا تمہیں اسانجے جنس میں آیا تجھے سنیاڑپ کٹی رہی فرمائن بی زلیخا جے محمد جسے تو یوسف یوسف کی نہ کرے او مجنون جے محمد جسے تو لیلا لیلا کی نہ کرے او سمنی جو جے صاحب پردہ کھلے تمیر پایا کی نہ رلے وہ سال کتے سلطان کتے مجھے محمد جو انا جان متے عاشق جے جو سبحان متے اسانجے سائیں جو انا جان متے کیوے پیر سائی مدن ظاہر لگا لو لاکھ لما سنز شان مخفیا شاید جو قرآن متے مجھے محمد جو انا جان متے عاشق جو سبحان متے اسانجے سائیں جو انا جان متے بٹائی صاحب تو فرمائے تا تخت بخت تر تماتی سب نوری اکھے رمن تخت بخت تر تماتی سب نوری اکھے رمن جائیوں مائیوں دائیوں سنس پیر اچمن دنس لے تنگن بیل مارائی معافی ایتھائی ویٹر وڈی عمر جو سواری کا پیتے آمین دل بیاب سب مانو بھکت الائی کلاکن کا آگا آئی ہوا نات تو ہیو آسان کے بدھا ہیو بس بڑی بٹی اکھر آکے بدھا آیا سی دعا کجا اللہ حسائی آسان کے مدینہ پاک جی حاضری نصیب کرے اوہاں کے سبنی کے سائیں جو ادب حیاء قرب نصیب کرے ہیرین محفلن میں اچڑن جی اللہ سائیں توفی کرے یہ وڈی برکت واری محفل اتھو ہے یہ اگیان جی تاہاں کے خبر پوندی ہیتے کہاں گی انسان کے نائے خبر ہیلی جی عشق وارن کے خبر آدھے ہی کے ہی محفل یہ اللہ جی محبوب پیارے جی آئے ہی جگہ نات شریف آزا حضرت حسان بن ثابت سائن جن جی اگیا پان پڑی آئے انہ جی کرے اسیہ ہی تو پڑھوں ہیں بدھاؤں تا ہی جو کہ پڑھے تو تے دوزخ جی باہ حرام آئے جو کو بدھے تو تے گناہ جو کفار ہوا یہ اتنی بھلیت ہوئے جتے بنجھو اتے بنجھے یہ جو کہ وکھوں کھڑی آئے آئے ہو نا
یہ تاں جے مائتن ای اولادن تے کم نہیں دیو جے واں جا عمل ودی ویا تاں جے سنگت تے کم نہیں دیو نہ محفل میں آیا ایو اتری ان دی برکت اتھو سبحان اللہ تھوڑے میں گڑو بائے زور کی چنایا پر اللہ سائیں توفیق دے آمین الہی مانو نہ شہر میں ہوندا تھوڑا آیا مانی میں مفت جیویں بیب برکت وٹھی ونے نا پر جب کے نی مرضی اللہ چاہے گا دعا تو پورا اللہ سائیں تمہیں اسانو خطا معاف کرے یا تو رحیم کریم بادشاہ ان نات خانے جو معاف سائیں جو محفل جو معاف اسا سبن جو کمی پیش معاف کر اسا دے ایک سونے سردار جو نصیب کر توبہ کئی سی مجھے سوڑا خالق بر پچ کر اسا دے حالت پاج باج ہے جی اسا کے دین دار بنا سچے حضور ایک نصیب کر اچھا جو وقت اسا سبنی کے حال میں شریف جی حاضر نصیب کر رب مجھے ان مولوی کے بہن سال عمر جی شہادت نصیب کر بیا جے کے دوست آیا اسٹیج تے بیٹھا مجھے اگیاں سبن جے تو کے رزقن جی بارتا ہے پریشان نہ ہے اللہ بیمار ان کا بچائے رب منیا وری بھی اسٹیج جے نے اللہ امین اچھا جو کو بھائی تو ہسپتال میں بیمار ہے دعا کجا اللہ سے ان کے صحیح صحت نصیب دعا کجا اچھا کہ عشق سور حضور مصطفی سچو نصیب سے ہر سال اللہ سے اصحاب فقیرن کے مدینہ پاک کی حاضری نصیب کرے رب کا سروسن سائیں دروازے کی حاضری کرو بے برکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سلام صلی اللہ علیہ مولانا محبوب ربنا محمد Thank you.